بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتخبين المنتجبين ولعن الله على أعدائهم أجمعين من يوم عداوتهم إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وَحَلُوا لُقْدَةً مِّن لِسَانِ يَفْقَهُ قَوْلِي. نَعَوْدِ عَلِيَّمْ مَظْهَرَ الْعَجَائِبِ تَجِدْهُ عَوْنًا لَكَ فِي النَّوَائِبِ كُلُّ هَمٍّ وَغَمٍّ شَيْئًا جَلِي بِعَلِيِّمْ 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 صلوات بلند. دعا ہے پروردگار عالم بانیان مجلس کی تمام حاجات پوری فرمائیں. اس گھر کے جن بزرگوں دادا دادی نانا نانی دیگر جن بزرگوں کے سال ثواب کو میلی سے مالک ان کی روحوں کو اس کا اجر عطا فرمائے. میرے اللہ اس عزت والے دربار سے کوئی خالی دامن نہ جائے. امام حسین سرکار عزتداروں کی حفاظت فرمائے. ہماری کراچی سے آپ ان مجلسوں میں تشریف لائے ہوئے ڈپٹی چاچا کے گھر سے بیمار ہیں. بہت منظوری والا وقت ہے. دعا کرو گے مالک انہیں شفا کامل عطا فرمائے. میری والدہ بیمار ہیں, بھائی جان اخلاق بیمار ہیں, مالک انہیں شفا کامل عطا فرمائے. پاکستان سے آج جن مومنین نے بار بار مجھے ٹیلی فون کر کے اپنی دعاؤں کے لیے کہا ہے, مالک ان سب کی دعائیں قبول فرمائے. پاکستان میں ایک جگہ سے میرے سندھ سے دوست میر عباس میر ظفر کو مالک اولاد نرینہ عطا فرمائے. جس جس مومن کی جو دعا میرے ذمہ ہے یہاں یا وہاں پوری دنیا میں جو علی والا رہتا ہے, اس رات کا صدقہ مالک سب کی حاجات پوری فرمائے. جن کی دعائیں مجھے یاد ہیں, جن کی یاد نہیں ہیں, میرے اللہ یہ جو ہاتھ بلند ہیں سخی حسین بادشاہ کے ہاتھوں کا واسطہ, ان میں سے کوئی خالی واپس نہ آئے. میرے اللہ اس رات کا صدقہ ہم گنہگاروں کو پردے والے وارث کی زیارت نصیب فرما. حضرت سید شاہ عزیز پاشا حسینی محترمہ عزیز النساء بیگم, حضرت سید احمد رضا زیدی اللہ مقامہ محترمہ جعفری بیگم, اور پوری دنیا سے جو جو علی والا چلا گیا ہے, ایک بار سب کے لیے سورت الفاتحہ کہ نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, حیدری, صلوات بلند. قال النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بسم اللہ الرحمن الرحیم, یا علیو انتا یا صوب الدین سلوا. آپ سے یہ طے تھا کہ آج کی مجلس صرف امیر ممکنات کے حوالے سے گفتگو ہوگی, یعنی علی علی ہوگی. علی کتنا علی ہے یہ تو انسانی اوقات سے باہر کام ہے. وہ بنانے والا علی ہی جانتا ہے کہ یہ بننے والا علی کتنا علی ہے. ہاں
اس رسول کا فرمان پڑھا ہے میں نے جس کے بارے میں پہلے عرض کر چکا ہوں کہ یہ وہی بولتا ہے جو وہی بولتی ہے، وہی بولتا ہے جو وہی بولتی ہے، جس کی تربیت کو حسن کہیں، جس کی گود کی گرمی کو حسین کہیں، اس رسول کا فرمان پڑا ہے میں نے جس رسول کے بارے میں میں اسی رسول سے ہی کہا کرتا ہوں کہ تیرے سوا کوئی تجھ سے سوا نہیں دیکھا، تیرے سوا کوئی، اب تو آپ کو میری عادت پڑ جانی چاہیے، تیرے سوا کوئی تجھ سے سوا نہیں دیکھا اور کہیں بھی اتنا بڑا معجزہ نہیں دیکھا، تیری زبان کے سچ پہ صدا کیے سجدے، تیری قسم ہے کہ اب تک خدا نہیں دیکھا، بولو جوان، بولو جوان، بولو جوان، بولو مل کے مل کے، مالک آپ کو شفا کلی عطا فرمائے، تیری زبان کے سچ پہ صدا کیے سجدے، تیری قسم ہے کہ اب تک خدا نہیں دیکھا، چپ ہو گئے ہو، دیکھا ہے تم میں سے کسی نے؟ نہیں دیکھا نا، ہمارے ہاں خدا نظر نہیں آتا، خدا نظر نہیں آتا، ہاں زندہ باد، ہمارے ہاں خدا نظر نہیں آتا، جو نظر آ جائے وہ خدا نہیں رہتا، ہاں خدا کے مظہر نظر آتے، خدا نظر نہیں آتا، خدا کی اوصاف کے مظہر، صفات الہیہ کے مظہر دکھائی دیتے ہیں، ہم انہی کے ذریعے سے خدا تک سفر کرتے ہیں، بولو بولو میرے ساتھ جو بندے بول سکتے ہو، فرمایا یا علی ہو انتا یاسوب الدین، علی تو دین کا یاسوب ہے، اس اتنے چنے ہوئے اجتماع میں لفظ یاسوب کے معنی بتانے کی زیادہ غرض و غایت تو نہیں مجھے، لیکن پھر بھی عربی ادب کے حوالے سے شہد کی مکھیوں کی سردار کو یاسوب بولتے ہیں، یوں تو علامہ مجلسی علیہ رحمہ کی بہار سے لے کے حیات الحیوان تک سب نے ہی اس کے خصائل اور مائب اور محاسن لکھے کہ یاسوب کیا ہے، لیکن اب اتنے سارے خصائل کون پڑھے، کون یاد کرے، کون سنے، تین باتیں بہار سے پڑھ رہا ہوں، علامہ مجلسی نے ایسی لکھی ہیں جو آپ کو سمجھ آ جائیں تو میں سمجھوں گا میری آج کی نوکری ہو گئی، پہلا کمال یاسوب کا یہ ہے کہ یہ رزق لینے نہیں جاتا، نہ میں اس پہ مطمئن ہی نہیں ہوں، جو کلاس میرے سامنے بیٹھی ہوئی ہے دروازے تک جو میرے سامنے بیٹھے ہوئے ہیں، اس مجمع کے ضائع ہو جانے کا مجھے دکھ ہو گیا ہے، میں اس پہ مطمئن ہی نہیں ہوں، یاسوب رزق لینے نہیں جاتا، دینے نجف سے آ جاتا ہے، بولو میرے ساتھ، جنہیں میری بات سمجھ آ رہی، یاسوب رزق لینے نہیں جاتا، دینے نجف سے آ جاتا ہے، کرتا کیا ہے، وہ جو شہد ہوتا ہے یہ اس کا طواف کرتا ہے، اس کے گرد چکر کاٹتا ہے، شہد کی جو مکھی رس چوس کے آتی ہے یہ اس رس کو شہد میں ملانے سے پہلے تین باتوں کا خیال رکھتا ہے، یہ اس رس کو شہد میں ملنے سے پہلے تین باتوں کا خیال رکھتا ہے کہ وہ جو رس چوس کے آ رہی ہے اس میں نجاست نہ ہو، اس میں نجاست نہ ہو، غلاظت نہ ہو، حرام نہ ہو، بہت بڑا اجتماع ہے، تاریخی اجتماع ہے، اور اس خمسے کی آخری مجلس ہے، اس کے بعد کل آپ بھی اعمال کریں گے، ہم بھی اعمال کریں گے، اور پرسوں ٹھیک اسی وقت رات 9 بجے میں ممبر لے لوں گا اور وہ آخری نوکری ہوگی، اور میرا وعدہ ہے آپ سب لوگوں سے پرسوں میں آپ کو سرکار وفا سناؤں گا، سارے حیدرآباد کی فرمائش ہے، غازی بادشاہ کا خطبہ انشاءاللہ میں پرسوں سناؤں گا، بشرط زندگی پرسوں آپ سے آخری ملاقات ہوگی اسی وقت، بشرط زندگی غلاظت نہ ہو، نجاست نہ ہو، حرام نہ ہو،
اچھا فقہی طور پہ علماء تشریف فرما ہے، میں تو ایک طالب علم ہوں، ان سے پوچھئے گا نجس اور ہے، غلیظ اور ہے، حرام اور ہے؟ میں بالکل مطمئن نہیں ہوں، جو پیچھے بندے بیٹھے ہوئے ہو جنہیں سمجھ آ رہی ہو بولو میرے ساتھ، نجس اور ہے؟ مہربانی میرے بزرگ، مہربانی میرے بزرگ، نجس اور ہے؟ قبلہ توجہ کیجیے گا، غلیظ اور ہے، حرام اور ہے؟ گندا پانی پڑا ہوا ہے اس میں کوئی شے گر گئی ہے وہ نجس ہو گئی ہے، مٹی میں گر گئی ہے غلیظ ہو گئی ہے، حرام تو ویسے ہی حرام ہے، نجس اور ہے، غلیظ اور ہے، حرام اور ہے، یعنی یہ تینوں ایک جیسے نہیں؟ جو نہیں سمجھا اس سے معافی، جو نہیں بولا اس کی بے نیازی ہے، دکھ دیا اس نے جو نہیں بولا اس جملے پہ، اسے سمجھ آئی ہے اس پہ واجب ہے وہ بولے میرے ساتھ. میں سمجھا نہیں پایا یا آپ سمجھے نہیں، دونوں میں سے ایک بات تو ضرور ہے، نجس اور ہے، غلیظ اور ہے، حرام اور ہے. اب میں کہاں جاؤں، کہاں نہ جاؤں، پڑھوں تو منع ہے، نہ پڑھوں تو میں اندر سے رک نہیں سکتا، تناب میں ہر وقت میری کھینچی رہتی ہے، قبلہ یہ پڑھ دیا، یہ پڑھ دیا، یہ نہیں پڑھنا، یہ نہیں پڑھنا. اب میں اپنے اندر کے شوکت رضا کہاں لے جاؤں؟ مولوی کہتا ہے چار ایک جیسے ہیں، یہاں تین ایک جیسے نہیں. سارے بولو حیدرآباد پورا سنے، ہائے نری. جیو زندہ رہو، سلامت رہو. مولا آپ کو سلامت رکھے. راستہ دے دے بھائی صاحب کو جانے دے. غلیظ ہے دری، غلیظ اور ہے، نجس اور ہے، حرام اور ہے. اور نبی نے کیا کہا ہے؟ یا علیو انت یاسوب الدین، اے علی تو دین کا یاسوب ہے. اپی چاچا شوکت رضا شوکت امام حسین بادشاہ کے ہر ادادار کا نوکر ہے، ہر ماتمی کا نوکر ہوں، ہر علی والے کا نوکر ہوں، ہر نمازی کا نوکر ہوں. جو جو سیرت آل محمد پہ چلنے کا شوق رکھتا ہے شوکت رضا شوکت اس کا نوکر ہے. سیرت آل محمد پہ چلنے والوں کی نوکری کرتے ہوئے شوکت ممبر پہ اعلان کر رہا ہے حیدرآباد میں آج، یہ جملہ ساری رات فضا میں گونجتا رہے گا. اگر سمجھ آ گیا غلیظ اور ہے، نجس اور ہے، حرام اور ہے، اور محمد نے کیا کہا ہے؟ یا علی انت یاسوب الدین، علی تو دین کا یاسوب ہے. بس جو دین محمدی میں غلاظت، نجاست اور حرام نہ آنے دے اسے علی بولتے ہیں. آپ سلامت رہیں، ہاتھ بلند کر کے ہائے دری. قبلہ جو دین محمدی میں نجاست، غلاظت اور حرام نہ آنے دے مجھے، دیکھو اسے شریعت میں علی کہتے ہیں. اور دیکھو گنجائش تو آج بھی ہے، بس علی کو مان لینے کی بات ہے. ہاں ہاں نہ جادو ہے ہی وہ جو سر چڑھ کے بولے. رکھو علماء کے سر پہ قرآن اور آج بھی پوچھو کہ قبر علی کے اعجاز کتنے ہیں. کتاب کا نام لے رہا ہوں معجزات و قبر امیر المومنین بعد التدفین. علی کے معجزے نہیں، علی کی قبر کے معجزے.